क्यों मुंह छुपाऊंगी मैं? मेरे माथे पे कलंक है कोई अरबों की करप्शन का? मेरे माथे पे गरीबों को दरियाबुर्द करने का इल्जाम है? नहीं। कि अगर ये सोचते हैं हम चूरी खाने वाले मजनू हैं तो हम चूरी खाने वाले मजनू नहीं हैं। किसी भी आवारा जानवर ने मुझे काटने की कोशिश की तो टीके उस आवारा जानवर को लगेंगे। मैंने आज सेनेट की इस्तेहकाक कमेटी में एक वफाकी वज़ीर के ख़िलाफ़ बाकायदा शिकायत दर्ज कराई है, क्योंकि ये मेरा ज़ाती मामला नहीं है, ये पार्लियामेंट के इज्तिमाई वक़ार का मामला है और ख़ामोशी जो है इख्तियार करना वो दुरुस्त नहीं। ये कोई अना की जंग नहीं है, न किसी की ज़ात की जंग है। इस असूल का सवाल है कि क्या मुंतखब नुमाइंदे सवाल नहीं करते और क्या वो सवाल नहीं कर सकते? और आज अगर किसी को धमकाया गया और डराया गया और उसे बर्दाश्त कर लिया गया तो कल ये एक रविश बन जाएगी जो पूरे पार्लियामान और इस जमहूरी निज़ाम को जो है यरगमाल बना देगी। मैंने तो ना किसी से कोई ज़ाती फ़ायदा लिया और ना रियायत की ख्वाहिश रखी, मगर जो लोग मफादात के आदी हों वो शायद समझते हैं कि हर सवाल के पीछे कोई होता है और हर सवाल के पीछे कोई कीमत होती है। मैंने किसी की ज़ात पर हमला नहीं किया, ना कोई इल्ज़ाम तराशी की। एक तहरीरी सवाल आज से कई माह पहले सेनेट में दाखिल कराया जो सब मेंबरान नेशनल असम्बली, सेनेट और प्रोविंशियल असम्बलीज़ के जमा कराते हैं और ये हमारा हक होता है। उसका जवाब नहीं आया तो उसको कायमा कमेटी ने एजेंडा का हिस्सा बनाया। उस वक़्त तो सवाल एजेंडा का हिस्सा था और यही बात नागवार गुजरी। मेरा सवाल एक सड़क के ऊपर था जो कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने बनाई थी और पाकिस्तान के अवाम के टैक्स की पैसों से बनी थी, और मेरा सवाल ये था कि इसका आया फ़ायदा जो है वो पाकिस्तान की अवाम को है या किसी मखसूस सोसाइटी को है। अवामी वसाइल पर सवाल उठाना जुर्म नहीं है, ये मुंतखब नुमाइंदों की जो है आईनी ज़िम्मेदारी है। हम इसीलिए इस ऐवान में भेजे गए हैं कि हम पाकिस्तान के अवाम के नुमाइंदे हैं और हम उनकी तर्जुमानी करें। अगर इस पर किसी को गुस्सा आता है मेरी ज़िम्मेदारी पर, तो मसला जो है वो सवाल का नहीं जवाब का है। जब सवाल के जवाब में आवाज़ बुलंद की जाए, लहजा सख्त हो और रवैया धमकी आमेज़ हो, तो समझ लेना चाहिए कि फ़ाइलों में नहीं सवाल में वज़न है। मैं वाज़ेह कर दूं कि एक सवाल के बाद और कई संजीदा सवालात ने जन्म लिया है जो मुनासिब वक्त पर मुनासिब फोरम्स पर कौम के सामने हम रखेंगे। वक्त खुद फैसला करेगा कि कौन गलत था, अवाम किसके साथ कैसे और कहाँ नाइंसाफ़ी हुई। सच को जो है वक्ती तौर पर दबाया ज़रूर जा सकता है, लेकिन हमेशा के लिए वक्त एक सा नहीं रहता, ना ओहदे हमेशा आपके साथ भूत की तरह चिपके रहते हैं। मैं अपनी क़यादत और पार्टी की शुक्रगुजार जिन्होंने वाज़ेह पैगाम दिया है कि पीपल्स पार्टी मुंतखब नुमाइंदों के वक़ार, पार्लिमानी रिवायत और जमहूरी इक़्तिदार पर कोई समझौता नहीं करेगी। स्टैंडिंग कमेटी कोई ड्राइंग रूम नहीं होती है, ये पार्लियामेंट की एक्सटेंशन होती है। ये पार्लियामेंट का वो फोरम है जहां हर वज़ीर को जवाबदेह होना पड़ता है, जहां ऊंची आवाज़ नहीं दलील मजबूत होनी चाहिए। बदकिस्मती से लोग चीखो पुकार को बदतमीज़ी को जुर्रत समझते हैं। मैं ये कहूँगी कि हम इख्तिलाफ राय पर ज़रूर यकीन रखते हैं, इख्तिलाफ इखलाक पर नहीं। इख्तिलाफ दलील से होता है, धमकी और बदजुबानी से नहीं। पार्लियामेंट का एहतराम शख्सियात से नहीं रवैयों से बनता है। जो रवैया इस कमेटी में पूरे कौम ने देखा वो ना जमहूरी था, ना पार्लिमानी था और ना अवाम के एतमाद के काबिल। मैं ये वाज़ेह करना चाहती हूँ कि सियासत तमाशा नहीं है, क्योंकि इस मुल्क में काफ़ी हद तक तमाशा बन चुका है, मगर हम जहाँ तक हमारे में दम है इस रविश को रोकेंगे, हम इसके आगे खड़े होंगे। जो लोग सवाल सुनने से घबराते हैं वो दरअसल जवाब देने की सलाहियत खो चुके होते हैं। शोर शराबा बदजुबानी जो है उसका मतलब है कि कोई दलील नहीं। पीपल्स पार्टी ने हमेशा पार्लिमानी वक़ार, ख़वातीन के एहतराम और जमहूरी इक़्तिदार का दिफा किया है और हम किसी को ये इजाज़त नहीं देंगे कि वो ईवान को ज़ाती अना की भेंट चढ़ाए।
اگر کسی کو لگتا ہے کہ دھونس سے سوال دب جائیں گے تو وہ غلط فہمی میں ہے. سوال دبائے جا سکتے ہیں، ختم نہیں کیے جا سکتے. آج پورا پاکستان سوال کر رہا ہے. پارلیمنٹ میں طاقت کا مظاہرہ کرسی سے نہیں ہوتا، اور تمام وزراء پارلیمنٹ کے آگے رسپانسبل ہیں. اور یہ اصول پرائم منسٹر شہباز شریف کو، اپنی کابینہ کے نتیش کماروں کو سمجھا دینا چاہیے. یہ پاکستان ہے. نتیش کمار نے بھارت میں ہاتھ سے ایک عورت کا نقاب کھینچا. یہ زبان سے کھینچتے ہیں، لیکن یہاں RSS اور BJP کی حکومت نہیں ہے. نہ یہ بھارت ہے، یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. اگر کسی کو کسی بدعنوانی یا کوئی سوال کسی کرپشن کی دم پر پاؤں آتا ہے کسی کا، تو اس کے جواب میں آپ نے دیکھیں گے آپ لوگ، اور قوم دیکھے گی کہ کس طرح منہ سے جو ہے جھاگ کے فوارے نکلتے ہیں اور چیخیں نکلتی ہیں. میں عورت ہونے کی آڑ میں کبھی نہ چھپی ہوں، نہ چھپوں گی، نہ ہمیں عورت کارڈ کا کچھ پتہ ہے. ہم نمائندے ہیں، اور نمائندوں میں کوئی جینڈر نہیں ہوتا ہے. پاکستان کی پارلیمنٹ کا ہر نمائندہ برابر ہے، چاہے وہ عورت ہے یا مرد ہے. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ یہ وہ نتیش کمار ہیں جنہوں نے اس سے پہلے جن کی خدمت گزاری کرتے تھے، ان کی بیگم بشرا بی بی پر بھی اس طرح کے الزامات لگائے. ہم اختلاف رکھتے ہیں عمران خان سے، آج بھی رکھتے ہیں، بہت معاملوں پہ اختلاف رکھتے ہیں، اور پارٹی سے بھی رکھتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی کسی کے گھر، کسی کی خواتین، کسی کی ذاتی زندگی، اس پر کوئی سوال نہیں کیا. کسی کی ذات اور نہ دھمکی دی، نہ سوال کیا، نہ اس حد تک گرے، اور نہ آئندہ گریں گے. لیکن عورتوں کی تذلیل کرنا روٹین نہیں بن سکتی. بہرحال بزدل لوگوں کی، خاص طور پہ بزدل مردوں کی ایک نشانی ہوتی ہے کہ وہ سب سے پہلے عورت کی ذات پہ آ جاتے ہیں، اور بزدل مردوں کو ویسے ہی چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے. دوسروں پر الزام تراشی کرنا بہت آسان ہے، اور یہ کہنا کہ آپ کی ذات پر میں سوال کروں تو آپ کو جو الفاظ استعمال کیے گئے، آج میں وہ CD بھی ریلیز کروں گی کہ آپ کی ذات پر سوال کروں تو آپ کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. کیوں نہیں ملے گی؟ کیوں منہ چھپاؤں گی میں؟ میرے ماتھے پہ کلنک ہے کوئی اربوں کی کرپشن کا؟ میرے ماتھے پہ غریبوں کو دریاب برد کرنے کا الزام ہے؟ نہیں. میری ذات پر ایک پیسے کی کرپشن کا الزام نہیں. اور جو لوگ میری ذات سے منسلک ہیں، اگر وہ بول پڑے تو آپ کے بہت بہت راز کھل جائیں گے. یہ سب پتہ چل جائے گا کہ کون کہاں جا کے انٹرویو دیتا رہا. یہ سب پتہ چل جائے گا کہ کون کہاں جا کے منت سماجت کرتا رہا. سب کی ہسٹری کھل جائے گی. لہٰذا پھر بھی میں کہوں گی کہ میری کسی کی ذات سے کوئی اختلاف نہیں، لیکن وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو اپنی کابینہ کے لوگوں کے رویوں پر غور کرنا چاہیے. یہ ایک کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے. اس کی ذمہ داری وزیر اعظم صاحب پر پہلے ہوتی ہے، کیونکہ کابینہ کی رسپانسبلٹی جو ہے وہ کلیکٹیو ہوتی ہے. ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ IMF کی رپورٹ کی روشنی میں ایک GIT بنے، اور وہ جو وزارت مواصلات کے اوپر الزامات ہیں ان کا فورینزک آڈٹ کرے. وہ انڈیپینڈنٹ آڈیٹرز آئیں جو اس وزارت کے جو معاملات ہیں ان کو دیکھیں اور قوم کے سامنے حقائق جو ہیں وہ سامنے لائیں. پھر میں یہ بھی کہنا چاہوں گی، سندھ کو تقسیم کرنا، پنجاب کے ٹکڑے کر دو، بلوچستان کے پیس کر دو. پہلے تو راوی کے پیٹ میں جو ہے وہ سوسائٹیاں بنی، سندھو دریا کے پیٹ میں ہم سوسائٹی نہیں بنانے دیں گے. کسی کا کوئی مینڈیٹ نہیں سوائے سندھ کی عوام کے کہ وہ سندھو دریا کے پیٹ کو جو ہے تاڑ لے یا وہ سندھ کے ٹکڑے کرنے کی بات کرے.
ہر وزیر کا کام ہے کہ وہ اپنی منسٹری کے کام دیکھیں۔ میں یہ بھی کہوں گی کہ اگر یہ سوچتے ہیں ہم چوری کھانے والے مجنو ہیں تو ہم چوری کھانے والے مجنو نہیں ہیں۔ کسی بھی آوارہ جانور نے مجھے کاٹنے کی کوشش کی تو ٹیکے اس آوارہ جانور کو لگیں گے۔ میری ذات پر اگر سوال کسی نے اٹھانا ہے تو پھر وہ یہ یاد رکھے کہ شیشے کے گھر میں بیٹھ کے دوسروں پر پتھراؤ نہیں ہوتا۔ اور میں اس بات پر پرویز رشید صاحب کو بھی کہوں گی کہ میں نے ان سے بار بار رولنگ مانگی، میں نے ان کو بار بار کہا، لیکن انہوں نے بیچ میں انٹرپشن نہیں کی۔ اس بات پہ مجھے افسوس ہے۔ اور بعد میں ایک معذرت کا جھوٹا ڈرامہ رچایا گیا۔ جو کہتا ہے کہ معذرت قبول کرو، میں کہتی ہوں اپنی بیوی بہن بیٹی کو ادھر بٹھا کے پوچھیں اگر آپ کی میری جگہ ان کا کوئی گھر کی عورت ہوتی تو کیا وہ معذرت قبول کرتے؟ میں معذرت قبول کرنے کی پابند نہیں ہوں۔ اب بات ہوگی سینٹ کے فلور پر، بات ہوگی جو میری صدر پاکستان آصف علی زرداری جو فیصلہ کریں گے، لیکن میں نے یہاں اپنا موقف آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے۔ TSN ڈیجیٹل آپ کی خبروں کی دنیا، سیاست، معیشت، عالمی حالات اور اہم واقعات کی تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے دیکھیں TSN ڈیجیٹل اور رہیں ہر لمحہ باخبر۔